बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज हम मसनवी ज़हर इश्क का ख़ुलासा, किरदार, तज्ज़िया, असलूब, मिर्ज़ा शौक़ का तारुफ़ और मसनवी ज़हर इश्क के अहम अशार के बारे में पढ़ेंगे। मसनवी को शुरू करने से पहले ये बता दूँ कि इस मसनवी के अलावा गुलज़ार नसीम, मसनवी कदम राव पदम राव और दूसरी मसनवियाँ जो हैं चैनल पर मौजूद हैं, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप देख सकते हैं। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो शुरू करते हैं आज की खूबसूरत सी मसनवी को, जो ज़ुबानो बयान के लिहाज से लखनवी तहज़ीब का बेहतरीन शिकार है। नवाब मिर्ज़ा शौक़ की असल नाम हकीम तसद्दुक़ हुसैन था। नवाब मिर्ज़ा उर्फ़ियत शौक़ तखल्लुस था। वालिद का नाम आगा अली ख़ान तबात पेशा था। लखनऊ में 1873 में पैदा हुए। उस दौर में पैदा हुए जब शेर व सुख़न का दौर था। गज़लों से और अदबी माहौल से मुतासिर होकर ख्वाजा आतिश को अपना उस्ताद बनाया। मिजाज शोख रंगीन था तो शायरी करना ज़रूरी थी। वाजिद अली शाह के दरबार से मुंसलिक होकर 500 वजीफ़ा पाया और 1871 में लखनऊ में वफ़ात पाई। पहली मसनवी फ़रेब इश्क है, जिसके बारे में भी इख्तलाफ है कि वो पहली है या बाद में, लेकिन रासिक कौल के मुताबिक ये पहली मसनवी है। 428 शेर और 1846 में लिखी गई। अताउल्लाह पालवी कहते हैं, इस मसनवी के ज़रिए अहले लखनऊ को अल-अलान इस बात से आगाह किया गया कि इस वक्त करबला और दरगाह और सारे मुकामात जहाँ जहाँ मजहबी आड़ लेकर इज्तिमाए मर्दो ज़न होता है, शबिस्ताने ऐशो आवारगी का अड्डा बने हुए हैं और हमारी औरतें वहाँ हरगिज़ तज़किए नफ्स के लिए नहीं बल्कि तस्कीने नफ्स के लिए जाया करती हैं। अताउल्लाह पालवी ने भी इसे अजीबो गरीब मसनवी कहा है। दूसरी मसनवी जो मशहूर मसनवी है ज़हर इश्क, इसकी तसनीफ़ के बारे में भी मुख्तलिफ़ आरा हैं। कोई इसे 1860, कोई 82, कोई 1861 में कहता है। रशीद हसन ख़ान ने इसको 1861 में इसका ज़माना इशात करार दिया है। 455 अशार हैं। सबसे खूबसूरत मसनवी है इख्तिसार, शिद्दत जज्बात, बयानो बदी, सादगी, मुहावरात, तहज़ीबी उक्कासी रखने वाली एक खूबसूरत दिलकश इश्किया दास्तान है। ना बहुत ज़्यादा मनाज़र हैं, ना किरदार हैं, ना माफूकुल फ़ितरत अनासर हैं, लेकिन मिर्ज़ा शौक़ की महारत पर बड़े बड़े शायर अंगुश्त बदंदा नज़र आते हैं। लखनवी तहज़ीब, ज़रबुल मिसाल और लखनऊ की माशरती झलकियाँ इस मसनवी में दिखाई देती हैं। ज़हर इश्क का वाक़या अगरचे रवायती है, मगर जज्बात की वजह से कारी इस मसनवी को अपना ही कम समझने लगता है। किस्सा बहुत आसान सा है। एक दौलतमंद ताजर की नहायत हसीन और जमील लड़की थी, जो इकलौती भी थी। उसके साथ उसके वालिदैन बहुत मोहब्बत करते थे। लड़की बहुत खूबसूरत थी, सानी रखती न थी वो सूरत में, गैरत हूर थी हकीकत में, सब्ज़े नखल कुल जवानी था, उसने यूसुफ फ़क्त कवानी था। लड़की छत पर सहेलियों के साथ जाती है और लड़के से आंखें दो चार होती हैं। ख़तो कताबत रवायती तौर पर शुरू हो जाती है, छुप कर मुलाकातें, और फिर वालिदैन को पता चल जाता है, जिससे लड़की बहुत दिल बर्दाश्ता होती है और जहर खाने का इरादा करती है। लेकिन जहर खाने से पहले लड़के को चंद नसीहतें करती है। लड़का भी सोच ही रहा था कि लड़की मर जाती है। मर गई थी जो मुझ पे वो गुलफाम, ज़िंदगी हो गई मुझे भी हराम। और आशिक भी जहर खा लेता है, 3 दिन बेहोश रहता है, फिर उसे लड़की की वसीयत याद आती है और उसे होश आ जाता है। ज़बानो बयान के एतबार से ये मसनवी इम्तियाज़ी मकाम रखती है। सादगी, सफाई, बेसाख्तगी की वजह से कारी इस मसनवी में दिलचस्पी लेता है। डॉक्टर शमीम कहते हैं कि उन्होंने इस ताल्लुक़ को से इज़हारे ख्याल किया है कि मीर अनस और मिर्ज़ा शौक़ ने ज़बानो बयान के ऐसे कारनामे पेश किए हैं जिसकी मिसाल लखनवी अदब में मिलने मुहाल है। इसकी सादा और शुश्ता ज़बान है। जहाँ तक ज़हर इश्क की ज़बान है, कोई उस पर सबकत नहीं ले जा सकता। खाते हो न पीते हो न सोते हो,
روز اٹھ اٹھ کے شب کو روتے ہو، نہیں معلوم کون ہے وہ چنال، کر دیا میرے لال کا یہ حال، میرے بچے کی جو کڑھائے جان، 7 بار اس کو میں کروں قربان۔ کردار عاشق معشوق، ان کے والدین، ماما اور عاشق کے چند دوستوں کو بطور کردار پیش کیا گیا ہے۔ یعنی اس مثنوی کے کردار بہت ہی مختصر ہیں، اور مختصر کرداروں کے ساتھ مرزا شوق دہلوی نے زبان و بیان کا ایسا جادو دکھایا ہے جو ہمارے دلوں پر عجیب اثر۔ ان محدود کرداروں میں سب سے اہم اور مضبوط اور جری کردار لڑکی کا ہے۔ کمال یہ ہے کہ اس میں کسی بھی کردار کا نام نہیں، صرف محض سے فراق نے محبوبہ کا نام متعین کرنے کی کوشش کی ہے۔ عام طور پر داستانوں میں عاشق کی طرف سے اظہار عشق ہوتا ہے، اور عاشق کو اپنی محبوبہ کو پانے کے لیے صحراؤں کی خاک چھاننی پڑتی ہے، صحراؤں کے چکر لگانے پڑتے ہیں، خوار ہونا پڑتا ہے، پھر جا کے عاشق کو محبوبہ ملتی ہے۔ لیکن اس مثنوی میں اس کے برعکس ہے، یعنی عاشق کی بجائے محبوبہ ہی کی طرف سے اظہار ہوتا ہے۔ محبت کا آغاز بھی محبوبہ کرتی ہے، پھر خط کا جواب بھی محبوبہ دیتی ہے۔ یعنی خط لکھتا تو عاشق ہے، لیکن محبوبہ اس طرح جواب دیتی ہے جیسے چھیڑنے اور چڑھانے کے لیے خط لکھا ہو۔ بے محنت و مشقت محبوبہ حاصل بھی ہو جاتی ہے، اور فراق و جدائی سے نفرت بھی کرتی ہے کہ بہت جلد اپنی جان بھی قربان کر دیتی ہے۔ اور لڑکا وہ روایتی عاشقوں کے برعکس آخر تک گھبراتا اور بدنامی سے ڈرتا نظر آتا ہے، حالانکہ عاشق تو سب کرنے پر تیار ہوتے ہیں۔ اب سنیں ذرا لڑکے کی زبانی۔ کہہ گئی تھی جو وہ کہ کھاؤں گی زہر، میں یہ سمجھا کہ ہو گیا وہی قہر، گو حیا سے نہ اس کا نام لیا، دونوں ہاتھوں سے دل کو تھام لیا۔ یعنی لڑکی کے جب مرنے کا شور اٹھتا ہے تو یہ لڑکا کہتا ہے کہ وہی قہر ہو گیا ہے، اور اس نے اپنے دل کو تھام لیا لیکن اس کا نام نہ لیا۔ جذبات نگاری اس میں شدید ہے، اور شوق کا کمال ہے کہ انہوں نے اس انداز سے جذبات نگاری کی ہے کہ موہوم چیزیں بھی محسوس ہونے لگتی ہیں۔ ان جذبات پر فیصلوں پر ہی اس کہانی یا تمثیل کا انحصار ہے، خواہ عاشق کی طرف سے جذبات کا اظہار ہو یا معشوق کا اور والدین کی طرف سے اظہار ہو۔ والدین کی سختی اور معشوقہ کا اظہار دل کو پگھلانے اور آنسو بہانے کے کام آتا ہے۔ یعنی کہ قاری جو ہے وہ سن کے خود بخود رونا شروع ہو جاتا ہے، اور اسے اپنا قصہ یا کہانی سمجھنے لگتا ہے۔ اب آخری ملاقات جو عاشق کی محجبیں کے ساتھ ہوئی تو اس میں محجبیں کی زبانی نصیحت ہے، اس سے ان جذبات کی شدت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اشک آنکھوں سے مت بہائیے گا، ساتھ غیروں کی طرح جائیے گا، آپ کاندھا نہ دیجیے گا مجھے، سب میں رسوا نہ کیجیے گا مجھے، آنسو چپکے سے دو بہا لینا، قبر میری گلے لگا لینا۔ عاشق کی زبانی اس انداز سے جذبات کا اظہار ہے، مجھ پہ یہ دن تو کبریا نہ کرے، تم مرو میں جیوں خدا نہ کرے، جان دو گی تم جو کھا کر سم، میں بھی مر جاؤں گا خدا کی قسم۔ شعروں کو دوبارہ سنیے۔ مجھ پہ یہ دن تو کبریا نہ کرے، تم مروں میں جیوں خدا نہ کرے، جان دو گی تم جو کھا کر سم، میں بھی مر جاؤں گا خدا کی قسم۔ عجیب سا اثر ان اشعار میں بھرا ہوا ہے۔ خواجہ احمد فاروقی اسی لیے شاید اس آخری ملاقات کے منظر کے متعلق لکھ گئے ہیں کہ یہ منظر نہایت دل دوز ہے، اور اثر انگیزی کے لحاظ سے شاید ہی
اس کی کوئی مثال اردو لٹریچر میں مل جائے۔ لکھنؤ کی تہذیبی جھلکیاں شوق کی اس مثنوی میں سوز و گداز، عمدگی، زبان، سلاست، سادگی، حسن بیان، مکالمہ نگاری کے ساتھ ساتھ لکھنؤ کی تہذیب کی مکمل عکاسی کی گئی ہے۔ مسجدوں میں روشنی کرنا، درگاہوں میں چوکی بننا، نظر بد سے بچنے کے لیے کالا دانہ اتارنا، رائلون نکالنا، جمعرات کو درگاہوں کو جانا، نوچندی میلہ، مارے غم کے بال کھلے رکھ کر میت کے ساتھ جانا، سر بر پر یعنی میت پر قرآن پڑھنا، فاتح دینا، مٹی دینا، یعنی جو مر جائے اس کے گھر جا کے فاتح دینا اور مٹی دینا، بن بیاہی لڑکی کے جنازے پر سہرا باندھنا۔ تو سوداگر کی بیٹی جس نے خودکشی کی تھی اور زہر کھایا تھا، اس کے سر پر سہرا باندھا گیا تھا، اور منت بڑھانا وغیرہ لکھنؤ کی تہذیب کا وہ حصہ تھا جو اس مثنوی میں نظر آتا ہے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مرزا شوق لکھنؤ کی تہذیب کو کس قدر باریکی سے جانتے اور اس کو مثنوی میں بیان کرتے ہیں۔